अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं फैसल अब्बासी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है फ्रेंड्स आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं उसमें हम सीखेंगे कि किस तरह ऑनलाइन जो कार्ता आइडेंटिता है इलेक्ट्रॉनिक अप्लाई की जाती है, यानी अपुंतमेंटो ली जाती है। जैसा कि आप सबको पता है कि जब भी आप कम्यूने में जाते हैं तो आपको वहाँ घंटों लाइनों में इंतज़ार करना पड़ता है, और फिर जब वो आपका नंबर आता है और वो आपको 2-2 3-3 महीने के अपुंटमेंटो दे देते हैं। तो मैं आपकी आसानी के लिए आज ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आप घर बैठे ऑनलाइन आप अपना कार्ता आइडेंटिता खुद अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो मेरी वीडियो है इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी कीजिएगा ताकि दूसरे दोस्तों तक भी ये वीडियो पहुंच सके और उनके लिए आसानी पैदा हो सके। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स चलो करते हैं शुरू वीडियो। तो फ्रेंड्स हमने अपना गूगल क्रोम ओपन कर लिया और यहाँ पर लिखना है अपुंतमेंटो कार्ता आइडेंटिता इलेक्ट्रॉनिका। तो हमने इंटर कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे नेक्स्ट पेज ओपन होगा तो हमने जो ये सेकंड ऑप्शन है ये दे प्रोनुnciazione del richiesta carta di identità elettronica, तो हमने इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही फ्रेंड नेक्स्ट पेज ओपन होगा हमने जो राइट साइड पे आपको नज़र आ रहा है ये प्रेनोताती, हमने इस पर चल के क्लिक करना है। और उसके जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा तो यहाँ फ्रेंड दो ऑप्शन है, तो एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, तो हमने जो है ना cittadini पर चलना है। ये जो फर्स्ट ऑप्शन है आपके सामने, तो हम जो फ्रेंड्स ये है ना cittadini, हम इस पर क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड जैसे ही नेक्स्ट ऑप्शन पेज ओपन होगा तो हमने जो है ना जस्ट ये फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पर आप देखिए प्रीमा डॉक्यूमेंट रिन्यूअल फ्रूटोस मिनोरे, जो प्रीमा अगर पहली बार आप कार्ता आइडेंटिता अप्लाई कर रहे हैं या आपने रिन्यूआरे करना है, या फ्रूटो या गुम हो गया या चोरी हो गया या मिनोरे बच्चे हैं, तो हमने जो रिन्यूआरे पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो है ना नाम अपना देते हैं। यहाँ पर हम ना कुनियो में दे देते हैं और उसके नीचे यहाँ पर हम कोचे फिस्काले दे देते हैं और यहाँ पर हमने जो है ना फ्रेंड्स कम्यूने सेट कर लेना है हम जिस कम्यूने की। यहाँ नीचे फ्रेंड्स आपके सामने दो ऑप्शन है, ये देखें। तो इनमें जो फर्स्ट ऑप्शन है कम्यूने दी रेजिडेंट है, जिस कम्यूने का आपका रेजिडेंट है। तो सेकंड ऑप्शन है ना, मैं इसके बारे में आपको बताऊँ, इस पर हम क्लिक करते हैं। नीचे ऑप्शन आ गई है इंसेरिce comune cui si vuole richiede documenti। अगर आप किसी काम के सिलसिले में दूसरे शहर में, तो वहाँ पर आप जो है ना अपने चेंज करवाना है जो है अपना कार्ता आइडेंटिता आर्जी तौर पर, तो वहाँ का यहाँ पर आपने एड्रेस देने पर यहाँ पर कम्यूने का। तो हम फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करते कम्यूने दी रेजिडेंसा, ये वाली। तो फर्स्ट ऑप्शन, उसके नीचे हमने जो है ना ये यहाँ पर जो है ना कंटिन्यू, यहाँ पर हमने कंटिन्यू वहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पेज ओपन होगा फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर जो है ना कम्यूने के नाम आ जाएंगे जिस कम्यूने में आपका रेजिडेंस है। उसके नीचे आपके पास ऑप्शन है दो, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, सुचेसिवा, मतलब आगे नेक्स्ट जितने कम्यूने हैं ना उस शहर के अंदर वो सब आपके सामने। आपने जो कम्यूने जो है ना आपका उस पर आपने क्लिक करना है। ये देखिए सिर्फ एक कम्यूने यहाँ पर इस शहर का जो है ना बारी का जो इसकी वेनर्दी 4/9/2024 सितंबर जो है ना 4 सितंबर की जो है ना से डेट वहाँ पर दिखा रहे हैं कि इस डेट पे अवेलेबल है। बाकी जो लाख लगे हैं बाकी कम्यूने में आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलती। सिर्फ जो फर्स्ट जो कम्यूने है जो इसका एड्रेस यहाँ पर लिखा है लार्गो फ्रंचेरेटा, तो बारी इसका जो एड्रेस, तो हम ये फर्स्ट पर ही क्लिक करते हैं और ये तो हम ये फर्स्ट पर क्लिक करते हैं और नीचे ये देखें फ्रेंड्स यहाँ पर आकर हमने जो है ना कंटिन्यू यहाँ पर क्लिक कर देना, कंटिन्यू कर देना। तो फिर जैसे ही नेक्स्ट पेज ओपन होगा यहाँ आपके सामने नज़र आ रहा है, ये देखें आपको 4 तारीख के अपॉइंटमेंट जो है ना वो दिखा रहे हैं ये। और उसके साथ में ये जो आपके देखें सिर्फ 10 और 11 के बीच आपको टाइम बता रहा है कि इस टाइम जो है ना
10 یا 11 کا آپ کوئی بھی ٹائم سلیکٹ کر لیں. اس ٹائم جو ہے نا کمونے آپ کو اپائنٹمنٹ دے رہا ہے, تو ہم 10 کا ٹائم سلیکٹ کرتے ہیں اور نیچے فرینڈ یہاں پر ہم جو ہے نا کنٹینیو پر کلک کر دیتے ہیں. اور جیسے ہی نیکسٹ پیج اوپن ہوگا فرینڈ یہاں پر 2 آپشن ہے. فرسٹ ہے ریتیرو ان کمونے, کہ آپ نے کمونے سے ڈاکومنٹس لینی ہے, یا اسپینڈیسیون یا پوسٹا کے ذریعے جو ہے نا آپ نے یہ جو سیکنڈ آپشن ہے یہاں پر, تو اس کے ذریعے آپ نے ڈاکومنٹس لینے ہیں. تو ہم پوسٹا پہ کلک کرتے ہیں اور یہاں پر فرینڈز جو ہے نا ہم نے جو ہے نا ایڈریس دینا ہے. اس ایڈریس پہ ہم نے جو ہے نا ڈاکومنٹس منگوانے ہیں. یہاں پر چیتا دے دیتے ہیں, یہاں پر ہم چیتا دے دیتے ہیں اور یہاں پر فرینڈ جو ہے نا ہم نمبر دے دیتے ہیں. اوکے, اس کے بعد یہاں پر جو نمبر اور یہاں پر جو نیچے فرینڈ آپشن ہے یہاں پر اچیدی پرسفلر اپنٹامنٹ, تو ہم اس پر کلک کرتے ہیں. تو فرینڈ جیسے ہی نیکسٹ پیج اوپن ہوگا یہاں پر آپ دیکھیں آپ کے پاس 2 آپشن ہے. فرسٹ آپشن ہے سپیڈ کے ذریعے. اگر فرینڈز آپ کے پاس سپیڈ کا اکاؤنٹ ہے تو آپ انترابون سپیڈ اس پہ کلک کریں گے تو یہاں پر یہ دیکھیں نیچے اگر یہاں پر آپ نے جو ہے نا یہ والا اس پر آ کر سپیڈ پر تو آپ یہاں سے سائن ان ہو جائیں گے. تو اگر آپ کے پاس سپیڈ کا اکاؤنٹ نہیں ہے تو پھر میں نے ایک ویڈیو پوری بنائی ہوئی ہے سپیڈ کے اکاؤنٹ پر, آپ وہ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. تو ہم نے جو ہے نا رجسٹریشن پر کلک کرتے ہیں اور رجسٹرارے کر لیتے ہیں آپ نے کو یہاں پر. تو یہاں پر ہم نے جو ہے نا اپنا نومے کنیومے اور جو ہے نا سب ڈیٹیل دینی ہے. تو فرینڈ جیسے نیکسٹ پیج اوپن ہوگا یہاں پہ ہم نے رجسٹریشن کرنی ہے. تو یہاں پر ہم نے کچھ فسکالے نومے کنیومے کمونے کا جو ہے ایڈریس ہے جو کارتا ایجنسی کا وہ دے دیا. اس کے نیچے آپ نے والد و ای میل ایڈریس دے دینی ہے. اس کے نیچے آپ نے یہاں پر اپنا فون نمبر دینا ہے, اگر 2 ہیں تو یہاں پر آلترو دے دیں. اس کے نیچے یہاں پر اپنا پاسورڈ کریٹ کر لیں. اس کے نیچے یہاں پر ہم دوماندہ سیٹ کر لیں. جیسے یہاں پر کول ایل تو اسکواد ایل کور کول ایل کنیوم تو مادر مام کا نام کیا ہے, کول ایل کلور تو ماں کی نا, اور بہت سارے آپشن ہیں جو آپ کچھ صحیح آپ نے کوسچن یہاں سے سلیکٹ کر. تو میں یہاں پر سلیکٹ کرتا ہوں کول لے کلور ایرا تو اپری ماں کی نا. تو یہاں پر میں نیرا لکھ دیتا ہوں, میرے گاڑی کا رنگ جو ہے نا نیرا ہے, بلیک ہے. اور یہاں پر نیچے ہم تو فرینڈ یہاں پر نیچے سے ہم نے پھر کیا کرنا ہے, یہاں پر ہم نے کنفرم کر دینا ہے. تو جیسے ہی نیکسٹ ہم کنفرم پر کلک کریں گے تو فرینڈز ہمارے پاس یہ نیکسٹ پیج کھلے گا. یہاں پر ہم نے جو ہے نا یہ اوپر یہ پڑھ لینا کیا لکھا ہوا ہے. تو informativo sul trattamento dei dati personali dei cittadini che utilizzano il servizio agenda CE per la prenotazione di appuntamento per il rilascio del CE, کہ یہ جو ہے نا آن لائن جو سروس ہے نا جو ان کی, تو اس کے بارے میں بتا رہے ہیں. تو اس کے نیچے یہ جو ہے نا سب سے نیچے ہم نے آ جانا, یہ دیکھیں یہاں پر ہم نے جو ہے نا یہاں پر ہم نے نا فرینڈز کنفرم پر کلک کر دینا ہے. تو فرینڈ جیسے ہی ہم نیکسٹ پیج اوپن ہوگا تو فرینڈ یہ دیکھیں سب سے اوپر یہ جو لائن ہے یہاں پر دیکھیں فرینڈز, یہاں پر یہ ripiego appuntamento 4/9/2020 alle 10:50 numero appuntamento. تو فرینڈ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ہے نا آپ صبح 4 تاریخ کو 9 مہینے کی 4 تاریخ 2020 کو جو ہے نا صبح 60 بجے صبح 10:30 بجے جو ہے نا آپ نے کمونے میں آپ کی اپائنٹمنٹ ہے. تو یہ جو فرینڈز یہ نیچے جو ہے نا یہ نمبر یہ اپائنٹمنٹ نمبر ہے کہ اس نمبر پہ جو ہے نا جب بھی آپ اپلائی کریں گے تو یہ جو اپائنٹمنٹ نمبر ہوگا نا, تو یہ جب اپلائی کر لیں گے تو یہ آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے, اسی پر جو ہے نا آپ کی اپائنٹمنٹ. تو اس کے بعد یہ فرینڈ جو ہے نا آپشن ہے نیچے, یہاں پر فرینڈز آپ نے موڈیفکارے کر دینا ہے. اور اس سے پہلے جو یہ نیچے آپشن ہے فرینڈ یہاں پر
اس پہ کلک کریں، یہاں سے ایک فارم ڈاؤن لوڈ کر لینا. یہ دیکھیں اس کو پڑھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ فارم آپ نے ڈاؤن لوڈ کیا. تو یہاں پر جو ہے نا آپ نے جو اپنا گرافی چیز جو آپ نے فارم فل کیا ہے اس کا پورا ڈیٹیل پڑھ لینا میں کونیوں میں وہ جب اس کالے اور اپائنٹمنٹ. اور یہ جو ہے نا اس کے نیچے یہ دیکھیں پاگامنٹو جاون. تو ان کا یہ ٹوٹل آپ نے اچھی طرح پڑھ لینا ہے. اور یہ اپائنٹمنٹ نمبر بھی ہے، یہ جو آپ ساتھ لے کے جائیں گے جب جائیں گے. یہ لیٹر یہ دیکھیں اوپر یہ والا جو رائٹ سائڈ پہ یہ آپ کا اپائنٹمنٹ نمبر ہے. تو جب آپ یہ جائیں گے کوبونے میں تو یہ فارم آپ اپنے ساتھ لے جائیں گے. تو فرینڈز باقی پھر آپ نے یہاں سے جا کر نا مودیفائی کر دینا اور آپ کا دماندہ جو ہے نا جمع ہو جائے گا. تو امید ہے آپ کو فرینڈ یہ ویڈیو پسند آئی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجیے گا. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں فرینڈ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ